ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، پورے پانچ۔ اللہ کا کرم، کسی پر کب ہو جائے کچھ پتا نہیں۔ ایسا ہی ہوا ڈنکانہ صاحب کی رہائشی کومل کے ساتھ، جسے اللہ نے ایک ساتھ دیے تین بیٹے اور دو بیٹیاں، سرخ و سفید روئی کے گالوں جیسے۔ یہ بچے لاہور کے لیڈی ایچیسن اسپتال کی نرسری کے انکوبیٹر میں اپنی زندگی کی ابتدائی سانسیں لے رہے ہیں۔ ان نومولود بچوں کو ہسپتال میں مل رہا ہے پورا پروٹوکول، کوئی گود میں اٹھا رہا ہے تو کوئی دودھ پلا رہا ہے۔ ڈاکٹر حضرات بھی آ کر اسٹیتھوسکوپ سے پل پل ان بچوں کا معائنہ کر رہے ہیں، اور بچوں کی ماں اتنی خوش کہ آنکھیں بار بار بھیگ جاتی ہیں۔ اگر کچھ کہا تو بس اتنا۔ بچوں کے لیے میرے بہت ساری خواب ہیں، میں انشاءاللہ انہیں پورا کروں گی۔ ننھے مہمانوں کے والد شہزاد بھی ہیں خوشی سے نہار۔ مولا کی کرم نوازی ہے، میرے پہ کرم ہوا ہے، تو بس ٹھیک ہے، شکر الحمدللہ۔ میں اللہ پاک کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے جو یہ دن دیا۔ لیڈی ایچیسن اسپتال کی ایم ایس ڈاکٹر سمینہ اور ڈیلیوری کرانے والی ڈاکٹر سمیرا بھی بچوں کی صحت مند پیدائش پر نازا نظر آئیں۔ بڑی خبر ہے ہمارے لیڈی ایچیسن ہاسپٹل کے لیے کہ ہمارا ہسپتال کو اپنے آپ پہ ناز ہو گیا آج۔ یہ ایک بہت پیچیدہ کیس بھی ہو سکتا تھا کہ جس میں بہت سارے بچے جو ہیں وہ اکٹھے تھے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت ماں بھی صحت مند ہے اور اس کے پانچوں بچے جو کہ نہایت اچھے ویج کے ساتھ اور اچھے ایپ گارڈ سکور کے ساتھ ڈلیور ہوئے۔ نارمل زچگی سے پیدا ہونے والے یہ پانچوں بچے کچھ دن انکوبیٹر میں رہیں گے، بعد ازاں ان کو ان کی والدہ کے پاس منتقل کر دیا جائے گا۔